अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। हालिया दिनों में हमने देखा कि ईरान की जंग में जैसे जैसे हालात ख़राब होते गए और गल्फ़ की सिचुएशन अदम इस्तेहकाम का शिकार होती गई, हमारे यहाँ लोगों की फ़िक्र और अंदेशे में भी उसी तरह इजाफ़ा होता गया, क्योंकि हमारी एक बहुत बड़ी तादाद हमारे लोगों की गल्फ़ में मौजूद है जो रोज़गार के सिलसिले में वहाँ पे रहती है। तकरीबन 15 लाख से ज़्यादा लोग गल्फ़ में पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ़ अज़ला से मौजूद होते हैं, जो वहाँ पर काम काज करते हैं, अपने ख़ानदानों का पेट भरते हैं। तो देखना ये है कि अगर गल्फ़ के हालात जल्द से जल्द ठीक नहीं होते तो हमारी इन लोगों का क्या होगा, उन पे किस तरह के असरात मुरतब होंगे। पहली बात तो जैसे हमने डिस्कस की कि 15 लाख से ज़्यादा लोग हमारे गल्फ़ कंट्रीज़ में इस वक्त मौजूद हैं। पाकिस्तान की 55% से ज़ायद जो रेमिटेंसेस हैं, जो तरसीलात ज़र हैं, वो गल्फ़ ममालिक से आती हैं। क्योंकि हमारे जो लोग रहते तो मुख्तलिफ़ ममालिक में हैं, हमारे लोग वेस्टर्न कंट्रीज़ में भी रहते हैं, कनाडा में बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं, इस तरह अमेरिका वगैरह में भी रहते हैं, मगर इस तरह के लोग जो यूरोपियन ममालिक में या कनाडा अमेरिका में हैं, ज़्यादातर वो अपनी फैमिली समेत वहाँ पे मुंतकिल हो गए होते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा पैसे घर वापस नहीं भेजते। जो बड़ी अमाउंट में पैसे आते हैं वो ज़्यादातर इन्हीं गल्फ़ कंट्रीज़ से आते हैं। तो ज़्यादा जो पैसे मौसूल होते हैं वो इस तबके की तरफ से आते हैं, जिनमें से ज़्यादातर लोग हालांकि स्किल्ड ही नहीं होते, लेकिन वो जो कुछ कमाते हैं तकरीबन सब का सब अपने घरों में भेज देते हैं। अब सूरत हाल जिस तरह की हो रही है और पिछले अरसे में हमने देखा कि वहाँ पर यूएई का पता चलता है कि शायद वो जीसीसी से भी अलहदा हो जाए, और ओपेक से वो ऑलरेडी अलहदा हो गए हैं। पिछले अरसे में यूएई ने पाबंदियाँ भी लगा दी थी पाकिस्तानियों पर, जिसका मतलब कि आज़ाद कश्मीर के लोगों पर भी, कि उन्हें वीज़े नहीं दिए जाएंगे। इस तरह की बातें ऑन एंड ऑफ होती रहती हैं। शारजा के बारे में भी हम ये बात तवातर से सुन रहे हैं कि शारजा अलहदा होना चाहता है यूएई से, और अगर इस तरह की बातें एक मरतबा शुरू हो गई हैं तो इसका मतलब होता है कि दरार पड़ चुकी है, और जल्द या बदेर ऐसा हो जाएगा। अगर खुदा न खास्ता शारजा अलहदा हो जाता है तो इसका मतलब कि बाकी इमारात के बारे में भी ये यकीन से नहीं कहा जा सकता कि ऐसा नहीं होगा। किसी भी तरह का जो माशी अदम इस्तेहकाम है गल्फ़ ममालिक के लिए, वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा डिज़ास्ट्रस साबित हो सकता है, क्योंकि हमारा गल्फ़ ममालिक पे सिर्फ इन्हिसार ही नहीं है, ओवर डिपेंडेंस है। सूरत हाल ये है कि खुदा न खास्ता अगर अभी भी जब हम देखते हैं कि यूएई और सऊदी अरब के दरमियान जिस तरह के हालात हैं, पाकिस्तान को अगर कोई साइड पिक करनी पड़ जाती है, या ईरान और सऊदी अरब के दरमियान जब हालात ज़्यादा ख़राब थे उस वक्त अगर पाकिस्तान को कोई साइड पिक करनी पड़ जाती, तो इस बात के बहुत ज़्यादा चांसेस थे कि बड़ी तादाद में हमारे लोग वापस आएंगे। हमने ये पहले देखा है, लिहाजा ये एक महज स्पेकुलेशन नहीं है। 1990s में जब गल्फ़ में बहुत बड़ा क्राइसिस था, तो हमने देखा कि एक बहुत बड़ी तादाद में हमारे लोगों को वापस आना पड़ा कुवैत, इराक़ और मुख्तलिफ़ ममालिक से, और पाकिस्तान में जो मईशत है उसका वो बहुत बैठ गई, बहुत बुरे हालात हो गए, क्योंकि हम या पाकिस्तान या आज़ाद कश्मीर इस सिचुएशन के लिए तैयार नहीं था। लेकिन अफसोस की बात यह है कि आज कई दहाइयाँ गुजरने के बावजूद भी हम अभी तक इस सूरत हाल के लिए तैयार नहीं हैं। तो करना क्या चाहिए? पहली बात तो ये है कि इंडिविजुअल लेवल पे भी कुछ करने के काम हैं। मसलन ये कि हमारी हमारे ज़्यादातर जो लोग होते हैं वो अनस्किल्ड लेबर होती है, और अनस्किल्ड लेबर इस तरह के जो गैर यकीनी के हालात हैं उसमें सबसे ज़्यादा डिस्पोजेबल होती है, सबसे ज़्यादा ख़तरे की ज़द में होती है, और सबसे ज़्यादा मुतासर जो तबका होता है वो अनस्किल्ड लेबर ही होती है, क्योंकि ये पहली खेप होती है जिसे फ़ारिग करके कोई दूसरा अनस्किल्ड बंदा भर्ती कर दिया जा सकता है। अगर आपके पास कोई स्किल होगी तो ज़ाहिर है कि हो सकता है कि आपकी ज़रूरत आप इनएविटेबल हों, आपकी ज़रूरत नागुज़ीर हों आप, लेकिन अगर आप स्किल्ड नहीं हैं तो आपकी जगह कोई भी दूसरा बंदा ले सकता है। तो पहली बात तो ये है कि आप भले ही लेबर के काम भी करें, लेकिन कोई ना कोई स्किल हासिल करें, आईटी की स्किल्स हासिल करें, कोई टेक्निकल काम काज सीखें, क्योंकि हमने देखा है कि हमारी पढ़ाइयों से, क्योंकि स्टैंडर्ड वैसा नहीं है, हमारे बीए पढ़े हुए अफराद भी अच्छी तरह से मोस्टली एक दरख्वास्त लिखने में भी मुश्किलात महसूस करते हैं। तो इससे हमें पता चलना चाहिए कि हमारा स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन ऐसा नहीं है जो हमें अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए, अपने पाँव पे खड़े होने के लिए मदद कर सकता हो। उस सूरत में इंडिविजुअल लेवल पे, ज़ाती लेवल पे हमें कोई ना कोई हुनर सीखने की कोशिश ज़रूर करनी चाहिए। दूसरी कुछ बातें जो हैं वो ज़ाहिर है हुकूमत के करने की हैं। हुकूमत को इस तरह की पॉलिसीज़ बनानी चाहिए कि खुदा न खास्ता अगर ये बहुत बड़ी तादाद में हमारे लोग वापस आ जाते हैं तो हुकूमत क्या करेगी।
نئے نئے ایونیوز دیکھنے کی ضرورت ہے. مثلاً وہ ذاتی طور پہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. مثلاً یو اے ای اور گلف وغیرہ کے علاوہ بھی تو جگہیں ہیں. یورپ میں اسکلڈ لیبر کی ضرورت ہے, ملیشیا ہے, ایسٹ ایشیا ہے. حکومت کے دیکھنے کے لیے جاپان, جرمنی, بہت سارے کوریا, اس طرح کے بہت سارے ممالک ہیں جن کے ساتھ حکومت بات چیت کر سکتی ہے اور وہاں پہ ان کی مستقبل کی ضروریات کے بارے میں معلومات لے کے اپنے ملک میں لوگوں کو ان شعبہ جات میں تربیت دے سکتے ہیں, تاکہ کل جب جاب مارکیٹ کھلتی ہے تو ان کی کھپت ہو سکے, ان کی ضرورت پڑ سکے. 65% آبادی ہماری جو ہے وہ نوجوانوں پر مبنی ہے. ان کے بارے میں سوچا نہیں جائے گا تو پھر مشکلات خدا نخواستہ آج نہیں تو کل آ جائیں گی. ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا بھر میں جب بھی کوئی امیگریشن کی آپ اپلیکیشن کھولتے ہیں تو وہاں پر ایم اے بی اے کے لیے جگہ نہیں ہے, وہاں پہ کسی نہ کسی اسکل والے آدمی کے لیے جگہ ہے, ٹیکنیکل کام جاننے والوں کے لیے, آئی ٹی جاننے والوں کے لیے, ہیلتھ کیئر میں کام کرنے والے لوگوں کے لیے جگہ ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو حکومت کو دیکھنی چاہیے اور لوگوں کو سکھانی چاہیے. ایک اور بہت بڑی جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ مثلا یو اے کی اگر آپ بات کریں ہمارے لیے, تو دبئی ہمارے لیے محض ایک شہر نہیں رہا ہوا, بلکہ دبئی ہمارے لیے ایک بزنس ہب ہے, ہمارے لیے ایک بزنس ایک بینکنگ چینل ہے, ہمارے لیے ایک فری لانسنگ کا پلیٹ فارم ہے اور گیٹ وے ہے, اور ہمارے لیے جو کامرس کا ایک ہب بنا ہوا ہے, کامرس کا ایک گیٹ وے بنا ہوا ہے. یہ سب کچھ کس طرح سے ہے کہ ہمارے لوگ ایک کمپنی بناتے ہیں, اس کمپنی کو رجسٹر کر لیتے ہیں یو اے ای میں. مطلب کمپنی تو آپ کے اپنے کام کی ہوتی ہے, آپ فری لانس کر رہے ہیں, آپ آئی ٹی میں کچھ کام کاج کر رہے ہیں, آپ امیزون پہ یا ایکسپورٹ وغیرہ میں کوئی کام کر رہے ہیں, لیکن کمپنی آپ کی پاکستان میں رجسٹرڈ نہیں ہوتی. اس کی بھی وجوہات ہیں, ظاہر ہے پاکستان میں آپ کے ٹیکس کا نظام ریلائبل نہیں ہے, پاکستان کی جو پالیسیز ہیں وہ اسٹیبل نہیں ہیں, آپ کی بہت ساری چیزوں پر بین لگے ہوئے ہیں, اور خاص طور پہ ٹرسٹ نہیں ہے. مثلا ابھی سولر کے معاملات میں ہی ہم نے دیکھا کہ وہ تمام لوگ جنہوں نے سولر پینلز لگوائے اپنی ذاتی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے, کبھی ہم نیٹ میٹرنگ کا معاملہ دیکھتے ہیں کھڑا کر دیا جاتا ہے, کبھی ہم دیکھتے ہیں تو ان صارفین پہ ٹیکس لگا دیا جاتا ہے تاکہ کسی نہ کسی طرح, مطلب معلوم ہے ظاہر ہے ملک بھی معیشت ملک کی جو ہے وہ کمزور ہے, لیکن پالیسیز اس طرح کی ہوتی ہیں کہ لوگوں کو بھروسہ نہیں ہوتا. ایسی صورت میں لوگ یہ کرتے ہیں کہ کام تو پاکستان سے کر رہے ہیں, لیکن انہوں نے بینکنگ جو اپنی چینلز رکھے ہوئے ہیں وہ دبئی میں رکھے ہوئے ہیں, ان کی جو پیمنٹ آتی ہے وہ یو اے ای میں آئے گی اور وہاں سے پھر وہ ان کو موصول ہو جائے گی. اس کو آف شور ریپنگ وغیرہ کہتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ اگر کل یو اے ای کے اور پاکستان کے خدا نخواستہ تعلقات میں کوئی مشکلات آتی ہیں, کیونکہ یو اے ای اپنی ڈائیورسفیکیشن میں سعودیہ کی وجہ سے کوئی اگر ایشو آ جاتا ہے, یا ویسے بھی وہ زیادہ تر ان کا جو رجحان ہے وہ ہندوستان کی طرف ہے, کیونکہ وہاں پہ لیبر بھی تھوڑی ہماری بنسبت اسکلڈ ہوتی ہے, تو وہ اور بڑی مارکیٹ ہے, تو ان کا رجحان وہاں پہ بہت ہے. اگر کل یہاں پر بینکنگ رولز سخت ہو جاتے ہیں یو اے ای میں, یا سیکیورٹی بہت بڑھ جاتی ہے, تو خدا نخواستہ ہمارے جو فری لانسرز ہیں ان کے اکاؤنٹس منجمد ہو سکتے ہیں. اس سلسلے میں ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت ہے. ہم اس بات کو بہت زیادہ دیر تک کے لیے ڈیفر نہیں کر سکتے. ابھی تک تو جب بھی اس طرح کی, جیسے پچھلے عرصے میں یو اے ای نے پاکستان سے اپنے جو قرضے کی بہت بڑی رقم واپس مانگ لی, تو اس کو ڈپلومیسی سے حل کیا گیا. اس کو پہلے رول اوور کروایا جاتا ہے یا ڈپلومیسی کے ذریعے کسی اور ملک سے, دوست ملک سے ڈپازٹس منگوا لیے جاتے ہیں. اسی طرح جو ہمارے لوگ ہیں شاید یو اے ای میں کوئی پرابلم اگر آ بھی جاتا ہے تو قطر یا سعودیہ منتقل کر دیں گے اپنے جو بینکنگ چینلز ہیں, لیکن یہ ڈپینڈنسی کا شفٹ کرنا ہے, یہ خود انحصاری نہیں ہے. خود انحصاری کے لیے ہمیں اپنے ملک میں کام کرنا پڑے گا, اپنے جو چینلز ہیں ان کو مضبوط کرنا پڑے گا, پالیسیز کو پیپل فرینڈلی کرنا پڑے گا. یہاں پہ تو بینک اکاؤنٹس کھلوانا کافی زیادہ مشکل ہو چکا ہے, اسپیشلی ایف اے ٹی ایف کے پابندیوں کے بعد. تو اس سلسلے میں کچھ کرنے, پالیسیز بنانے کی ضرورت ہے. پھر یہ جو ممالک ہیں, ایک بات ذہن میں رکھیں کہ ایسا نہیں لگتا کہ اچانک خدا نخواستہ لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو واپس اچانک آنا پڑے گا, مگر یہ بالکل ہو سکتا ہے کہ آہستہ آہستہ جو مستقبل میں جابز ہیں وہ کم از کم ہوتی جائیں, یا ان کی اسکروٹنی زیادہ ہو جائے, یا ویزاز کے رول اتنے سخت ہو جائیں کہ پرابلمز ہوں, ہائرنگ میں ہمارے لوگوں کو ایشوز ہوں. تو اس سب کے لیے پیش بندی ضروری ہے, پہلے سے ہی کچھ کرنا ضروری ہے مثلاً. اور اگر بڑی تعداد میں لوگوں کو واپس آنا پڑتا ہے تو اس صورت میں بھی ایک اسمال سے لے کر میڈیم ٹرم تک کی پالیسیز کی ضرورت ہے. ہماری یونیورسٹیز میں تقریباً تمام لوگ سوشل سائنسز ہی پڑھ رہے ہوتے ہیں, ان کو کوئی بیکار ریسرچ کروانے کے بجائے ان معاملات پہ ریسرچ کرنے کی ضرورت ہے جو ایکچولی ہمارا مسئلہ ہیں. لہٰذا اس طرح کے معاملات پہ ریسرچ کروائی جائے کہ اگر بڑی تعداد میں لوگ آئیں گے تو وہ کون سے اسمال بزنسز ہیں جن میں لوگوں کی کھپت کرنی ہوگی, ایگریکلچر میں ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم اپنے ڈائسپورا کی انویسٹمنٹس کے لیے کیا پورٹ فولیوز بنا سکتے ہیں کہ اگر ان کو اچانک واپس آنا پڑے تو پرابلمز نہ ہوں.
ہمارے باہر بھی جو لوگ ہیں، بڑے بڑے ذہین لوگ ہیں، ان سب کو بھی چاہیے کہ اپنے اثر و رسوخ استعمال کر کے حکومتوں کو اس طرح کی پالیسیز بنانے پر مجبور کریں، ایٹ لیسٹ اکسائیں، تاکہ خدا نخواستہ اگر مستقبل میں کچھ ایسے حالات سامنے آتے ہیں تو ہم اس کے لیے آلریڈی تیار ہوں۔ اور ویسے بھی ابھی جو گلف ممالک ہیں وہاں پہ لیگل سپورٹ کا سسٹم بہتر ہونا چاہیے پاکستانیوں کو، کیونکہ کسی بھی وقت اتنی بے یقینی کے حالات میں کچھ بھی ایسی چیز ہو سکتی ہے جس میں آپ کا جو ڈائسپورا ہے، آپ کے جو لوگ باہر سے آپ کو ریمیٹنسز بھیج رہے ہیں پاکستان کو، انہیں مدد کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔